کاروباری خبروں کے بعد بات کرتے ہیں کچھ دیگر خبروں پر. حیدرآباد میں دو افراد کے قتل کے خلاف ٹنڈو آغا چوک میں احتجاج کرنے والے مظاہرین پر رینجرز کے اہلکاروں نے لاٹھی چارج کر دیا. پچھلی رات پھلیلی پل کے قریب فائرنگ میں مرنے والے محمد علی اور مان سنگھ کے ورثہ اور برادری کے افراد نے لاش کے ساتھ دھرنا دیا. ایس پی انویسٹیگیشن غلام نبی کیریو نے ملزمان جلد گرفتار کرنے کی یقین دہانی کرانے کے بعد دھرنا ختم کرا دیا. اس دوران نامعلوم افراد نے پھلیلی تھانے کے سامنے ٹنڈو آغا چوک پر ٹائر جلا کر سڑک بلاک کر دی. رینجرز نے لاٹھی چارج کر کے مظاہرین کو منتشر کر دیا. کچھ افراد کی طرف سے دوبارہ احتجاج کی کوشش پر رینجرز اہلکاروں نے بندوقیں تان لیں, جس پر تمام لوگ منتشر ہو گئے اور سڑک کھول دی گئی.